वकास अंसारी की रिपोर्ट के मुताबिक कोटली सदर तहरीक इंसाफ आज़ाद जम्मू कश्मीर साबिक वज़ीर आज़म सरदार अब्दुल क़य्यूम न्यासी की दरस शरीफ गुलहार में उर्स मुबारक में हाज़री दुआया तकरीब में शिरकत की। उन्होंने इस मौके पर तहरीक आज़ादी कश्मीर पाकिस्तान की सरबुलंदी, औलिया कराम, इमरान खान की रिहाई, बुजुर्गान दीन, शहदा के दर्जात और आलम इस्लाम की सरबुलंदी के लिए दुआएं की। साबिक वज़ीर आज़म सरदार अब्दुल क़य्यूम न्यासी ने औलिया की दीनी खिदमात को खराज अक़ीदत पेश किया और कहा कि औलिया कराम ने बरसगीर में इस्लाम की तबलीग और फ़रोग़ और अमन कायम रखने में हमेशा अहम किरदार अदा किया। खबर शामिल करते हैं तहसील ठल सुल्तान अहमद भट्टी की इस रिपोर्ट के मुताबिक NA 191 कशमोर एट कंदकोट JUI के नामजद उम्मीदवार मीर शाह ज़ैन खान बजानानी का बंगलानी हाउस ठल आमद। बंगलानी बरादरी के चीफ ऑफ बंगलानी मीर जहांगीर खान बंगलानी ने अपनी पूरी बरादरी समेत NA 191 कशमोर एट कंदकोट JUI के नामजद उम्मीदवार मीर शाह ज़ैन खान बजानानी की मुकम्मल हमायत का ऐलान किया। इस मौके पर बंगलानी बरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले मोअज़्ज़िज़ीन और मोतबरीन बड़ी तादाद में शिरकत। डिप्टी कमिश्नर विहाड़ी SDO महकमा नहार संचानवाला चीफ ऑफिसर बल्दिया विहाड़ी के सरपरस्ती में शहर भर से सीवरेज का गंदा पानी पाकपतन कैनाल में छोड़ा जाने लगा, जिसके बायस मछली का शिकार करने वाले मुकामी ठेकेदार को लाखों के नुकसान का अंदेशा। डिप्टी कमिश्नर विहाड़ी SDO महकमा नहार संचानवाला चीफ ऑफिसर बल्दिया विहाड़ी की सरपरस्ती में शहर भर से सीवरेज का गंदा पानी पाकपतन कैनाल में छोड़ा जाने लगा, जिसके बायस मछली का शिकार करने वाले मुकामी ठेकेदार को लाखों के नुकसान का अंदेशा है। मुकामी ठेकेदार ने डायरेक्टर ऑफ फिशेज पंजाब को लाखों रुपए अदा करके पाकपतन कैनाल का ठेका हासिल किया, जबकि डिप्टी कमिश्नर विहाड़ी SDO महकमा नहर बल्दिया विहाड़ी ने मुबैना तौर पर मिली भगत से सीवरेज डिस्पोजल का गंदा पानी पाकपतन कैनाल में डालना शुरू कर दिया है, जिसकी वजह से ठेकेदार को लाखों रुपए का नुकसान हो रहा है। सीवरेज के गंदे पानी की वजह मछलियां मरने लगी हैं। मुकामी ठेकेदार ने बादौलत जनाब सीनियर सिविल जज नदीम अंजुम की अदालत से सीवरेज डिस्पोजल के गंदे पानी के खिलाफ स्टे हासिल होने के बावजूद भी गंदा सीवरेज डिस्पोजल का पानी मुबैना तौर पर महकमों की मिली भगत से पाकपतन कैनाल में छोड़ा जा रहा है, जिस पर मुकामी ठेकेदार ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, चीफ जस्टिस हाई कोर्ट लाहौर, निगरान वज़ीर आला पंजाब और दीगर महकमों से अपील की है कि सीवरेज डिस्पोजल के गंदा पानी को फिलफौर बंद करवाया जाए। खानका डोगरा में एक दिन में मुतअद्दिद वारदातें। पुलिस ने 15 की कॉल्स पर तमाम वाक़यात की तफ्तीश शुरू कर दी है। खानका डोगरा में नुमान नामी शख्स के मुताबिक 3 मोटरसाइकिल सवार मुसल्लह डाकुओं ने इससे नहर के करीब 2 मोबाइल, 70,000 नकदी और इसकी मोटरसाइकिल छीन ली। उमर हयात ने पुलिस को इत्तला दी कि सालार बंगला के करीब इस पर 2 मोटरसाइकिल सवारों ने फायरिंग करके जख्मी करते हुए फरार हो गए। सालार भटिया के करीब भी लाखों रुपए छीनने की इत्तला है, जबकि एक और वारदात में मोटरसाइकिल छीनने की पुलिस को इत्तला मिली है। पुलिस ने तमाम वाक़यात में पहुंचकर तफ्तीश शुरू कर दी है। खिपरू से हमारे रिपोर्टर हाजी जाफर बोजदार की रिपोर्ट के मुताबिक खिपरू की साई कॉलोनी के रहायशी 7वीं जमात की तुलबा आनिया अंजलि कोल्हन को वहशी जवाबदार चर्च के बोर्ची ने चर्च के कमरे में ले जाकर मुबैना जिनसी ज्यादती कर दी। बच्ची की चीखों पर कॉलोनी वाले पहुंच गए। ऐसी शिकायत पर खिपरू पुलिस पहुंचकर बच्ची को तहसील अस्पताल खिपरू ले आई, जहां पर ड्यूटी डॉक्टरानी ने मेडिकल टेस्ट की। टेस्ट में जिनसी ज्यादती की तस्दीक कर दी। खिपरू पुलिस ने बोर्ची को गिरफ्तार कर लिया। बच्ची के वालिद चंदर ईसाई ने बताया कि मेरी बच्ची पर पादरी के बर्ची साजन ने नाहक किया है, इंसाफ किया जाए। दूसरी जानिब खिपरू थाने पर अन्या अंजलि के वालिद के फरियाद पर जवाबदार साजन वल्द सोमार कोल्ही पर मुकदमा दर्ज कर लिया। खिपरू पुलिस के मुताबिक नौजवान बच्ची की ज्यादती करने वाले जवाबदार साजन को गिरफ्तार करके इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए। खबर शामिल करते हैं बाड़ू से हमारे नुमाइंदे अली गोहर महर की रिपोर्ट के मुताबिक ढहरकी नेशनल प्रेस क्लब ढहरकी के सालाना बराए 2023 और 2024 इलेक्शन में नौमुंतखब काबीना होने वाले तमाम अहदेदारों को सुबह वजीर इंजीनियर अब्दुल बारी खान पताफी मुबारकबाद देने के लिए ढहरकी नेशनल प्रेस क्लब ढहरकी पर पहुंच गए। ढहरकी तफसीलात के मुताबिक ढहरकी नेशनल प्रेस क्लब ढहरकी के सालाना बराए 2023 और 2024 के इलेक्शन में नौमुंतखब कामयाब होने वाले तमाम अहदेदारों को मुबारकबाद देने के लिए सुबह वजीर इंजीनियर अब्दुल बारी खान पताफी ढहरकी नेशनल प्रेस क्लब ढहरकी पर पहुंचकर तमाम अहदेदारों को फूलों के हार पहनाकर मुबारकबाद पेश की और इनकी हौसला अफजाई की। इस मौके पर नौमुंतखब ढहरकी नेशनल प्रेस क्लब के सदर लाला कादिर भुट्टो, नायब सदर शकील रजा, सीनियर नायब सदर इम्तियाज भुट्टो, जनरल सेक्रेटरी मंसूर भुट्टो, ज्वाइंट सेक्रेटरी रफीक समेजू, खजानची आबिद मलिक, ऑफिस सेक्रेटरी मलिक मोहम्मद असलम, हुसैनी इतला सेक्रेटरी जहीर सोमरू, मलिक मजलिस आमला कादिर खान जट, हुसैन भुट्टो, असद सोमरू, मीर लशारी ने प्रेस क्लब पर आए हुए मेहमानों को सिंध की सकाफत अजर का तोहफा भी दिया।
خبر شامل کرتے ہیں ہارون آباد سے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما چودھری شوکت بسرا اور ان کی اہلیہ محترمہ رضوانہ نواز کے قومی اسمبلی کے حلقہ NA 163 ہارون آباد فوٹ آباد سے کاغذات نامزدگی مسترد ہونے پر رہنما تحریک انصاف شوکت بسرا کا رد عمل، آئیے سنتے ہیں۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ میرے پیارے پاکستانیوں، آج عمران خان اور تحریک انصاف کے چاہنے والوں کے جس طرح ان گلو بٹوں نے، یہ پریزائڈنگ آفیسر نہیں ہیں، یہ گلو بٹ ہیں، انہوں نے کاغذات نامزدگی مسترد کیے ہیں، اسی طرح شوکت بسرا جس کا تعلق جنوبی پنجاب کے ضلع بہاول نگر NA 163 ہارون آباد فوٹ آباد سے ہے، میری اور میری اہلیہ کے کاغذات بھی مسترد کر دیے گئے۔ اگر عمران خان سے محبت اور وفاداری جرم ہے تو شوکت بسرا یہ جرم 100 بار کرے گا اور کرتا رہے گا، کیونکہ عمران خان میری اور میرے بچوں کی اور آنے والی نسلوں کی جنگ لڑ رہا ہے۔ انشاءاللہ ہمیں امید ہے اعلیٰ عدلیہ سے کہ اعلیٰ عدلیہ ہمیں ضرور انصاف دے گی۔ اور میرے پیارے پاکستانیوں، اور خاص طور پہ میرے حلقہ کے غیور عوام، ہارون آباد فوٹ آباد کے غیور لوگوں، گواہ رہنا، شوکت بسرا عمران خان کے ساتھ کھڑا تھا، کھڑا ہے، کھڑا رہوں گا۔ ایسی MNA شپ، 100 MNA شپ عمران خان پہ قربان۔ عمران خان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ پاکستان مسلم لیگ کے امیدوار سابق رکن قومی اسمبلی چودھری نور الحسن تنویر کو ایک اور سیاسی جھٹکا۔ پاکستان مسلم لیگ نواز کے رہنما سینئر رہنما سید پیر صابر حسین شاہ نے اپنے ساتھیوں سمیت پاکستان مسلم لیگ نواز کو خیر بات کہہ کر پاکستان مسلم لیگ ضیاء وائٹل گروپ میں شمولیت کا باقاعدہ اعلان کیا۔ سید پیر صابر حسین شاہ نے سربراہ مسلم لیگ ضیاء الحق شہید محمد اعجاز الحق اور صوبائی صدر مسلم لیگ ضیاء سابق MPA چودھری غلام مرتضیٰ، محمد کلیم اسلم، چودھری عظیم عقیل گوہر، حاجی عالم کمبو، ملک محمد ارشد، حاجی محمد اسلم کو اپنی رہائش گاہ فقیر والی میں مدعو کی، اور سید پیر صابر حسین شاہ نے اپنے ساتھیوں محمد اسلم، محمود قاسم، محمد صابر، محمد ساجد، چودھری منشا، اکبر جویا، زہیب شاہ، سلیم وارسی، زین شاہ، ملک ظہیر، عمار کمبو، سید قمر شاہ، علی سلیم وارسی، محمد ندیم سمیت دیگر ساتھیوں کے ہمراہ مسلم لیگ ضیاء وائٹل گروپ میں شمولیت اختیار کرنے کا اعلان کیا۔ محمد اعجاز الحق اور چودھری غلام مرتضیٰ نے سید پیر صابر حسین شاہ کو ساتھیوں سمیت دل کی عطا گہرائیوں سے ویلکم کیا اور الیکشن میں ساتھ چلنے کا عزم کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں حافظ آباد سے۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر چمن عباس کی رپورٹ کے مطابق حافظ آباد گورنمنٹ آف پنجاب کی جانب سے اب چمکے گا گاؤں پروگرام یونین کونسل کسوکی میں اسسٹنٹ کمشنر ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ میڈم سید تاشان فاطمہ کی نگرانی میں یونین کونسل کسوکی میں صفائی ستھرائی کے سلسلہ میں اب چمکے گا گاؤں کا دورہ کیا، جس میں میڈم تاشان فاطمہ لوکل گورنمنٹ نے یونین کونسل عملے کو پابند کیا کہ وہ گلی محلہ میں صفائی ستھرائی کے پروگرام کو جاری رکھیں اور اس میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ اس موقع پر PSO راجہ اسرار اور یونین کونسل سیکرٹری اسد علی موقع پر موجود تھے۔ اس موقع پر میڈم سیدہ تاشان فاطمہ نے سینیٹری ورکر کو پابند کیا کہ اب چمکے گا گاؤں پروگرام میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی، جبکہ عملے نے اس بات کی یقین دہانی کرائی۔ اس موقع پر لوگوں نے صفائی کے حوالے سے اطمینان کا اظہار کیا۔ حافظ آباد نامعلوم افراد کا محمد عظیم نامی غریب کے مکان پر دعویٰ۔ نامعلوم افراد نے گھر کی دیواریں گرا دی، شدید توڑ پھوڑ کی۔ محمد عظیم نامی شخص نے چند روز قبل مکان خریدا۔ نامعلوم افراد دیواریں گرانے کے علاوہ دروازے، کھڑکیاں اور قیمتی سامان بھی لے گئے۔ حافظ آباد محمد عظیم نے 15 ہیلپ لائن پر کال کی۔ پولیس اہلکار اپنے موبائل پر وقوع کی ویڈیوز بنا کر چلے گئے۔ حافظ آباد جب بھی تھانہ سٹی درخواست دینے گیا تو وہاں عملہ نے مجھے یہ کہہ کر بھیج دیا کہ سسٹم میں خرابی ہے، 2 گھنٹے بعد آنا۔ حافظ آباد نامعلوم افراد نے مجھے شدید مالی نقصان پہنچایا ہے۔ محمد عظیم۔ خبر شامل کرتے ہیں حافظ آباد سے۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر چمن عباس کی رپورٹ کے مطابق حافظ آباد میرے اعلیٰ حکام سے درخواست ہے میری مدد کی جائے اور ان نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کر کے قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں حافظ آباد سے۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر چمن عباس کی رپورٹ کے مطابق حافظ آباد سے شیخ امیر علی کی رپورٹ کے مطابق حافظ آباد پنجاب فوڈ اتھارٹی کھیت سے پلیٹ تک معیاری خوراک کی فراہمی کے لیے کوشاں۔ DG فوڈ اتھارٹی محمد عاصم جاوید کی ہدایات پر فوڈ مافیاز کے خلاف فوڈ سیفٹی ٹیمیں شب و روز فیلڈ میں سرگرم عمل۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی ضلع حافظ آباد کی جانب سے رواں سال میں کی گئی کارروائیاں
12,000 سے زائد مقامات کی چیکنگ، ناقص خوراک میں ملوث 50 سے زائد یونٹس بند کروا دیے گئے، 50 مقدمات درج، 900 سے زائد فوڈ پوائنٹس کو 8 کروڑ روپے سے زائد کے جرمانے عائد، 12,000 لیٹر دودھ، 3,000 لیٹر سے زائد پانی، 800 کلو سے زائد موثر صحت مسالہ جات، 500 کلو موثر صحت گوشت سمیت دیگر 1,000 کلو سے زائد ممنوعہ اور ناقص اشیاء بھی تلف۔ خوراک کی معیار کی تفصیلی جانچ کے لیے 100 سے زائد فوڈ کے نمونوں لیبارٹری بھجوانے گئے۔ 3,500 سے زائد نئے فوڈ بزنس آپریٹرز کو رجسٹرڈ اور 150 سے زائد فوڈ بزنس آپریٹرز کے میڈیکل ٹیسٹ کروائے گئے۔ گھر گھر معیاری خوراک کی فراہمی کے لیے انٹرنیشنل پالیسیوں کے تحت کام کر رہے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے، جہاں کراچی سے ہمارے اسپیشل رپورٹر جاوید محمود رائیں کی رپورٹ کے مطابق تھانہ زمان ٹاؤن پولیس نے مختلف کارروائیوں کے دوران 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس حکام کے مطابق تھانہ زمان ٹاؤن میں گٹکا ماوا اور ناجائز اسلحے کے 2 مقدمات درج کیے گئے ہیں۔ پولیس کے مطابق گٹکا ماوا فروش ملزم حمزہ سے 4 کلو سے زائد موثر صحت گٹکا برآمد کیا۔ پولیس کے مطابق اسٹریٹ کرائم میں ملوث ملزمان کاشف سے ناجائز اسلحہ پسٹل برآمد کیا ہے۔ گرفتار ملزمان کو مزید انٹروگیشن کے لیے تفتیشی حکام کے سپرد کر دیا گیا۔ ضلع گھوٹکی کی سب سے بڑی تحصیل ڈھرکی کی PS-19 کے سابق MP کا اپنے حلقے کا دورہ، جہاں لوگوں نے ان کا والہانہ استقبال کیا تو وہی سابقہ MP کے آگے در مسائل کے انبار سنا دیے۔ مزید تفصیلات علی رضا سومرو کی اس رپورٹ میں۔ ڈھیرکی کے علاقے جونگ کالونی میں PS-19 کے سابقہ MP کی آمد علاقہ مکینوں نے والہانہ استقبال کیا اور جونگ کالونی میں درپیش مسائل کے حوالے سے شکایتوں کے انبار لگا دیے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ ہمیں سابقہ MP نے اپنے دور حکومت میں کچھ نہ کچھ ترقیاتی کام دیے ہیں، جس سے ہمارے علاقے میں راستے تو بن گئے ہیں پر ڈرینیج سمیت پینے کے صاف پانی کا مسائل درپیش ہے۔ سابقہ MP نے یقین دہانی کرواتے ہوئے کہا کہ الیکشن میں کامیاب ہوا تو آپ لوگوں کے پاس واپس آؤں گا۔ اگر ایجوکیشن کو دیکھا جائے تو یہاں پہ آپ کا ڈگری کالج نہیں تھا، وہ میں بنوا رہا ہوں، اور میرپور ماتھیلو میں گرلس ڈگری کالج نہیں تھا، وہ میں بنوا رہا ہوں۔ اسپیشل چائلڈ ایجوکیشن وہ ہمارے پاس کوئی مین ادارہ نہیں تھا، اس ادارے کی ریہیبلیٹیشن بھی میں نے کی، جو چھوٹا اسکول بنا ہوا ہے، اور اس کے لیے پھر میں نے پیسے بھی ریلیز کروائے ہیں اور اس پہ بھی ہم کام کر رہے ہیں، اس اسکول کو بنا رہے ہیں۔ میرے علاقے میں اس وقت پوری سندھ میں، جیسے مختلف کانسٹیٹوئنسی میں، پوری سندھ میں مختلف ڈسٹرکٹس میں کچھ اسکول اپ گریڈ ہوئے ہیں، تو میرے علاقے میں سب سے زیادہ اسکول اپ گریڈ ہوئے ہیں، اور اسکولوں کو ہم نے جو پرائمری تھے ان کو مڈل میں لے گئے، جو مڈل تھے ان کو ہم اپنا میٹرک تک لے گئے، جو ہمارے ہائی اسکول تھے ان کو ہم ہائر سیکنڈری میں انٹر تک لے گئے ہیں، اور ان کو ہم نے کچھ ان کو کالجز بھی کیے، اور ڈگری کالج میں نئی جو ہے ڈگریاں بھی اس میں ان کو دلوا رہے ہیں۔ ایجوکیشن پہ تو میں جیسے ہی MP بنا، سب سے پہلے جو میرے وزٹ تھے وہ ہاسپٹل اور ایجوکیشن کے تھے، اور انشاءاللہ جیسے آپ نے یہ مسئلہ اٹھایا ہے تو یہ مسئلہ بھی انشاءاللہ ہم جیسے آتے ہیں تو یہ میرا وعدہ ہے، یہ گاؤں کے لوگ جو ہے وہ ہمیں پلاٹ دیں گے تو ان کو اسکول میں بنا کے دوں گا۔ یار دیکھیں، بات جو انہوں نے کی ہے بہت اچھی کی ہے، تو ہم ان کی بات پہ ایگری کرتے ہیں کہ وہ انہوں نے وعدہ کیا ہے وہ انشاءاللہ وہ نبھائیں گے جیسے حکومت میں آئیں گے۔ تو یہ تو ساری چیزیں ہوتی ہیں کہ جب اس کا انسان کے ہاتھ میں کچھ ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے میں یہ کر کے دوں گا۔ ہم اس کی بات پہ اطمینان کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ جو وعدہ کر کے گئے وہ انشاءاللہ ہمارا پورا کریں گے، جو ہماری تکلیف، اور ووٹ بھی دیں گے انشاءاللہ۔ ہم ووٹ دیں گے، کامیاب ہوں گے تو ہمارے کام بھی کریں وہ انشاءاللہ تعالیٰ۔ ڈھیرکی میں سابقہ MP کی بہتر کارکردگی سے مطمئن لوگوں کا یہی کہنا ہے کہ ہم اپنا ووٹ انہی کو دیں گے جنہوں نے ہمارے مسائل کو سنا اور ان کو حل کروانے کی کوشش کی۔ کیمرہ مین زبیر علی کے ساتھ علی رضا سومرو، آن نیوز، ڈھیرکی۔ خبر شامل کرتے ہیں لیاقت پور سے، ہمارے نمائندے طارق محمود شاد کی رپورٹ سے۔ لیاقت پور مسعود اسٹیڈیم میں ایک بہترین ہاکی کا میچ علی پور اور لیاقت پور کے درمیان کھیلا گیا۔ یہ ہاکی میچ علی پور کی ٹیم نے 4-2 کے مارجن سے جیت لیا۔ یہ میچ سال کے آخری دن کے سلسلہ میں کھیلا گیا۔ دونوں ٹیموں نے بہترین کھیل کھیلا اور نوجوان کھلاڑیوں نے گراؤنڈ کو خوب انجوائے کیا۔ PT نصیر ٹیم کوچ نے بتایا کہ لیاقت پور میں بہترین ہاکی کا ٹیلنٹ موجود ہے۔ انشاءاللہ ہمارے کھلاڑی نیشنل لیول پر کھیل رہے ہیں اور قومی ٹیم کا حصہ بھی بنیں گے۔ ہمارے نمائندے آن نیوز طارق محمود شاہ سے بات کرتے ہوئے ٹیم کوچ PT نصیر نے بتایا۔ جی نصیر صاحب، پاکستان میں تو ہاکی زوال کی طرف ہے، آپ نے لیاقت پور میں ہاکی کو زندہ کیا ہوا ہے، یہ کس کس ٹیم کا میچ ہو رہا ہے؟ یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ علی پور ہاکی کلب ہے اور سٹی ہاکی کلب لیاقت پور کے درمیان میچ ہو رہا ہے۔
तो ये माशाल्लाह जी हम कोशिश किए हुए हैं, हमारे पास अच्छी नर्सरी भी है, बच्चे भी हैं। पहले भी जुमे वाले दिन इलाहाबाद से खेले हैं मैच, अभी ये फ्रेंडली मैच है, तो आज साल का आखिरी दिन है, तो हमने कहा चलो इसको भी यादगार बना दें और एक हॉकी मैच अरेंज किया। कोशिश कर रहे हैं, कौमी खेल है, इसको प्रमोट करें और बच्चों को आगे करें। डिवीज़न भावलपुर की ज़मीन हाकी के लिए बड़ी ज़रखेज़ है, तो लियाकतपुर से भी कोई खिलाड़ी जो है वो पाकिस्तान टीम में गया है? भाई हमारे माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे प्लेयर हैं, आर्मी में भी गए हैं, हमारे नेवी में भी प्लेयर है, एयर फोर्स में की टीम में भी प्लेयर हैं हमारे। पंजाब लेवल पे हमारे दो, एक कीपर और शेब और एक मेरा बेटा है अरसल नसीर, ये वासल नसीर, ये दोनों माशाल्लाह खेले हैं पंजाब लेवल तक और पंजाब की टीम में आए। डिवीज़न की टीम जो पिछले 2-3 सालों से क्वीनों की पोजीशन ले रही है, तो हमारे सिटी हॉकी क्लब के 2-3 बच्चे उसके रेगुलर प्लेइंग साइड में मेंबर होते हैं, और वो पिछली मरतबा लास्ट टाइम तीसरी पोजीशन थी, 19 में हमने पहली पोजीशन ली भावलपुर, तो उसमें HEC की तरफ से यूनिवर्सिटी में कॉलेज, हमारा जो कॉलेज है हमारे बच्चे उसमें खेलते हैं, और वो पिछले साल वो लाहौर में जो इंटर कॉलेजिएट हुई चैम्पियनशिप, तो उसमें उसकी सेमीफाइनल तक पहुंचा। अच्छा, ये स्टेडियम बनने से आपकी हाकी को फ़रोग मिला? हाँ, स्टेडियम की ये हमें इस आपने याद करवा दिया, तो इसमें चौधरी मसूद अहमद साहब हमारे साबिक MP हैं, उनका बहुत कंट्रीब्यूशन है, हम उनके मशकूर हैं कि उन्होंने अच्छा हमें ग्राउंड दिया। हमारे ग्राउंड में भी थोड़ी काम की है, कुछ चीज़ें रिक्वायरमेंट है, उनसे रिक्वेस्ट की थी, उनका इंशाल्लाह करवाएंगे, तो ये बड़ा फ़ायदा है जी, ये हमें बेहतरीन डिवीज़न के बेहतरीन स्टेडियम में से है कि हाकी का ग्राउंड, बाकी ग्राउंड मैचेस हो रहे हैं, हाकी हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह, तो बहुत अल्लाह का बड़ा शुक्र है। और शामिल करते हैं भावलपुर से हमारे नुमाइंदा सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान ने डिप्टी कमिश्नर भावलपुर ज़हीर अनवर जफा से इनकी वालदा माजिदा की वफात पर इजहार ताज़ियत किया। गवर्नर पंजाब ने DC हाउस जाकर डिप्टी कमिश्नर ज़हीर अनवर जफा से इजहार रंजो गम किया और दुआ की कि अल्लाह ताला मरहूमा को जन्नत फिरदौस और लाहिकीन को ये सानिया हिम्मत से बर्दाश्त करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। इस मौका पर डॉक्टर राना मोहम्मद तारिक और मियां शाहिद इकबाल भी मौजूद थे।